दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलामु अलैकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। तरन्नुम हामिद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने गज़ा में शहरियों के ख़िलाफ़ बढ़ते हुए इसराइली मज़ालिम और जारहियत की शदीद मज़म्मत की है। सेनेट ने मज़लूम फ़लस्तीनियों की हिमायत और इनसे इज़हार यकजहती के लिए एक मुत्तफ़िक़ा करारदाद मंजूर की है। वज़ीर ख़ारजा ने आज सेनेट में बेगुनाह फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ जारी इसराइली मज़ालिम से मुताल्लिक़ एक तहरीर पर बहस समेटते हुए मकबूजा फ़लस्तीनी इलाके से इसराइली फ़ौज के फ़ौरी इनख़ला का मुतालबा किया। हुकूमत ने हतमी मोहलत के अख्तिताम के बाद अफ़गान बाशिंदों समेत गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों की बेदखली के लिए मुल्क की कार्रवाई शुरू कर दी है। गिलगित बल्तिस्तान का 76वां यौम आज़ादी आज शायान शान तरीके से मनाया जा रहा है। और पुणे में न्यूजीलैंड और जनूबी अफ्रीका के दरमियान आलमी कप क्रिकेट टूर्नामेंट का मैच जारी है। रेडियो पाकिस्तान की ऑफिशियल मोबाइल ऐप, जहां आपको मिलेगी रेडियो पाकिस्तान के तमाम मीडियम वेव्स और एफएम चैनल्स की लाइव स्ट्रीमिंग, ताज़ा तरीन खबरें, रेडियो पाकिस्तान की दिलचस्प पॉडकास्ट सर्विस और बहुत कुछ। तो अभी विजिट करें radio.gov.pk/apps और अपने मोबाइल फोन्स पर रेडियो पाकिस्तान की ऑफिशियल मोबाइल ऐप डाउनलोड करें। रेडियो पाकिस्तान, कौम की आवाज़। तफसील के साथ वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने गज़ा में शहरियों के ख़िलाफ़ बढ़ते हुए वहशियाना इसराइली मज़ालिम और जारहियत की शदीद मज़म्मत की है। उन्होंने आज एक ट्वीट में कहा कि गुज़िश्ता रोज़ जबलिया के कैंप पर इसराइली फ़ज़ाई हमला गज़ा में जारी इसराइली जारहियत और इसके जंगी जराइम का वाज़ेह सबूत है, जिसमें बच्चों और ख़वातीन समेत सैकड़ों अफराद को शहीद कर दिया गया। उन्होंने कहा कि ऐसी वहशियाना कार्रवाइयों को हरगिज़ नज़रअंदाज या फरामोश नहीं किया जा सकता। वज़ीर आज़म ने आलमी बरादरी पर जोर दिया कि वो अब फ़ौरी इक़दाम करते हुए इसराइल की तरफ से जारी फ़लस्तीनियों का वहशियाना क़त्लेआम बंद कराए। सेनेट ने मज़लूम फ़लस्तीनी आवाम की हिमायत और इनसे इज़हार यकजहती के लिए एक मुत्तफ़िक़ा करारदाद मंजूर की है। यह करारदाद क़ायद ऐवान इसाक डार ने ऐवान में पेश की, जिसमें इसराइल के इंसानियत सोज़ जराइम और दुनिया की सबसे बड़ी और खुली जेल गज़ा में बच्चों, ख़वातीन और मर्दों के ख़िलाफ़ जारी रियासती दहशतगर्दी की भरपूर मज़म्मत की गई। करारदाद में उन ममालिक के दोहरे मेयार और मुनाफ़िक़त की भी मज़म्मत की गई जो इसराइल के जराइम में शराकत दार होने की हैसियत से उसकी हिमायत कर रहे हैं। करारदाद में गज़ा का मुहासरा ख़त्म करने और फ़ौरी जंग बंदी का मुतालबा किया गया और इस बात पर जोर दिया गया कि मज़लूम और निहत्ते फ़लस्तीनियों को इमदादी अशिया, अद्वियात, खुराक और पानी की फ़राहमी के लिए तमाम आलमी इमदादी तंजीमों को इन इलाक़ों तक रसाई की इजाज़त दी जाए। निगरान वज़ीर ख़ारिजा जलील अब्बास जिलानी ने आज सेनेट में बेगुनाह फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ इसराइली मज़ालिम और जारहाना कार्रवाइयों के हवाले से एक तहरीक पर बहस समेटते हुए कहा कि पाकिस्तान ने हमेशा फ़लस्तीनी आवाम की हिमायत की है और मुस्तक़बिल में भी उनके साथ खड़ा रहेगा। उन्होंने मकबूजा फ़लस्तीनी इलाके से इसराइली फ़ौज के फ़ौरी इनख़ला और फ़लस्तीनियों के हुकूक़ की बहाली का मुतालबा किया। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि हालिया इसराइली जारहियत के आगाज़ से ही पाकिस्तान मुस्बत सिफारती किरदार अदा कर रहा है। उन्होंने कहा कि हुकूमत पाकिस्तान ने फ़लस्तीनी आवाम को वाज़ेह यकजहती का पैगाम भेजा है। उन्होंने कहा कि निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने फ़लस्तीन के सदर महमूद अब्बास से टेलीफोन पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब की कोशिशों से जद्दा में इस्लामी ताउन तंजीम का गैर मामूली इजलास हुआ, जिसमें गज़ा में फ़ौरी जंगबंदी का मुतालबा किया गया। ऐवान का इजलास अब गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया गया है। फ़लस्तीन में इंसानी इमदाद के ग्रुपों ने जबलिया पनाहगुज़ीन कैंप पर इसराइली हमले की मज़म्मत करते हुए कहा है कि इसराइली फ़ज़ाई हमलों से दुनिया का ज़मीर बेदार होना चाहिए और गज़ा में फ़ौरी जंगबंदी होनी चाहिए। इसराइल के इन हमलों में कम अज़ कम 100 फ़लस्तीनी बाशिंदे शहीद और कई ज़ख्मी हो गए। इन फ़ज़ाई हमलों में अल जज़ीरा चैनल के लिए काम करने वाले एक ब्रॉडकास्ट इंजीनियर के ख़ानदान के 19 अफराद जाँ भाग हो गए।
فلسطین کی وزارت صحت نے خبردار کیا ہے کہ الشفا اور انڈونیشیا کے ہسپتالوں کے پاس اپنے جنریٹرز چلانے کے لیے محض چند گھنٹے کا ایندھن باقی ہے۔ قطر کے ثالثی معاہدے کے تحت تقریباً 400 غیر ملکیوں اور 100 بیمار اور زخمی افراد نے غزہ کی محصور پٹی سے ہجرت شروع کر دی ہے، کیونکہ مصر کی طرف جانے والی رفح کی سرحد کو آج مختصر وقت کے لیے کھولا گیا۔ معاہدے کے مطابق غیر ملکیوں اور شدید زخمی افراد کو غزہ اور مصر کے درمیان رفح سرحد کے ذریعے جانے کی اجازت ہوگی۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ اطلاعات و نشریات کے نگران وزیر مرتضیٰ سولنگی نے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے نئے منتخب عہدیداروں کو مبارکباد دی ہے۔ ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ وکلاء جمہوریت، آئین اور انسانی حقوق کے محافظ ہیں۔ انہوں نے یقین ظاہر کیا کہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے نئے منتخب عہدیدار ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی کے لیے اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے۔ حکومت نے حتمی مہلت کے اختتام کے بعد افغان باشندوں سمیت غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کو واپس بھیجنے کے لیے ملک گیر کارروائی شروع کر دی ہے۔ وزارت داخلہ نے ملکی تاریخ میں پہلی مرتبہ فارن ایکٹ 1946 کے تحت تمام صوبوں کو ان غیر قانونی باشندوں کی ان کے ملکوں کو واپسی کے لیے ہدایات جاری کی ہیں۔ نگران حکومت نے خبردار کیا ہے کہ اگر کوئی پاکستانی غیر ملکی باشندوں کو پناہ دینے میں ملوث پایا گیا تو اس کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ واپسی کا منصوبہ پاکستان میں غیر قانونی طور پر مقیم تمام غیر ملکیوں پر لاگو ہوگا اور کسی سے کوئی امتیاز نہیں برتا جائے گا۔ سندھ میں غیر قانونی طور پر مقیم 2 لاکھ غیر ملکی باشندوں کی نشاندہی کا عمل مکمل کر لیا گیا ہے۔ خیبر پختونخوا میں غیر قانونی مقیم 3 لاکھ افغان باشندوں میں سے جو افراد حتمی مہلت ختم ہونے تک اپنے ملک واپس نہیں گئے انہیں عارضی مراکز میں منتقل کیا جائے گا۔ پنجاب اور بلوچستان میں بھی غیر قانونی افغان باشندوں کی بے دخلی کا عمل شروع کیا جا چکا ہے اور اسکیننگ کے ذریعے ان کے کوائف کی جانچ پڑتال کی جا رہی ہے۔ عالمی بینک نے شہری ترقی کے لیے سندھ حکومت کو تعاون کی یقین دہانی کرائی ہے۔ یہ یقین دہانی عالمی بینک کے کنٹری ڈائریکٹر نجیح بن حسن نے آج کراچی میں سندھ کے وزیر اعلیٰ ریٹائرڈ جسٹس مقبول باقر سے ملاقات کے دوران کرائی۔ ملاقات میں فیصلہ کیا گیا کہ حکومت سندھ عالمی بینک کو اسکیم کا ورکنگ پیپر تیار کر کے پیش کرے گی۔ گلگت بلتستان کا 76واں یوم آزادی آج بھرپور روایتی جوش و جذبے کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ یوم آزادی کی مرکزی تقریب گلگت میں آرمی ہیلی پیڈ گراؤنڈ پر ہوگی، جس میں گلگت بلتستان کے گورنر سید مہدی شاہ، وزیر اعلیٰ حاجی گل برخان، کمانڈر 10 کور لیفٹیننٹ جنرل شاہد امتیاز، صوبائی وزراء اور کثیر تعداد میں عوام نے شرکت کی۔ اس موقع پر نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے گلگت بلتستان کے عوام کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ 76 سال پہلے گلگت کے بہادر عوام نے کیپٹن مرزا حسن خان اور صوبیدار میجر بابر کی قیادت میں ڈوگرا راج کے خلاف جامع مردی دکھائی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ گلگت بلتستان کی آزادی ہمارا فخر اور اثاثہ ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے رہنماؤں نے مقبوضہ جموں و کشمیر میں بڑھتی ہوئی بھارتی ریاستی دہشت گردی پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے مسئلہ کشمیر کے پرامن حل کے لیے مذاکرات پر زور دیا ہے۔ حریت کانفرنس کے رہنماؤں غلام محمد خان سوپوری، عبدالاحد سید بشیر اندرابی اور مولانا مصعب ندوی نے اپنے الگ الگ بیانات میں اس بات پر افسوس کا اظہار کیا کہ کشمیری روزانہ خونریزی اور ظلم دیکھ رہے ہیں۔ انہوں نے عالمی برادری پر زور دیا کہ وہ مظلوم کشمیریوں کی فریاد سنیں اور کشمیر کے دیرینہ مسئلے کو عالمی طور پر مسلمہ انصاف کے اصولوں کے مطابق حل کرے۔ پونے میں عالمی کپ کرکٹ ٹورنامنٹ کے ایک میچ میں جنوبی افریقہ نے نیوزی لینڈ کے خلاف اب سے تھوڑی دیر پہلے تک 23 اوورز میں 114 رنز بنائے تھے اور اس کا ایک کھلاڑی آؤٹ ہوا تھا۔ اس سے قبل نیوزی لینڈ نے ٹاس جیت کر جنوبی افریقہ کو پہلے بیٹنگ کی دعوت دی۔ ریڈیو پاکستان آج شام 4:05 پر اپنے قومی نشریاتی رابطے پر ایک مذاکرہ نشر کرے گا۔ موضوع ہے گلگت بلتستان کی ڈوگرا راج سے آزادی کا دن۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم زیادہ تر خشک رہے گا، تاہم بالائی خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان میں بعض مقامات پر موسم سرد اور جزوی طور پر ابر آلود رہنے کے ساتھ بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا امکان ہے۔ آج صبح ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت اسلام آباد اور لاہور 28 ڈگری سینٹی گریڈ، کراچی 37، پشاور 26، کوئٹہ 24، گلگت 23، مری 17، مظفر آباد 28، سری نگر 20، جموں 29 اور لیہ 6 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔
خاص خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نے غزہ میں شہریوں کے خلاف بڑھتے ہوئے اسرائیلی مظالم اور جارحیت کی شدید مذمت کی ہے۔ سینٹ نے مظلوم فلسطینیوں کی حمایت اور ان سے اظہار یکجہتی کے لیے ایک متفقہ قرارداد منظور کی ہے۔ خبریں ختم ہوئی۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔